خسرے سے بچاؤ کی مہم کی تیاریاں، محکمہ صحت پنجاب کے زیر اہتمام خصوصی آگاہی سیمینار، گورنمنٹ فاطمہ جناح کالج فار وومن ٹونا منڈی میں تقریب سجائی گئی، ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر سرفراز حسین، ڈاکٹر عبد الرحمان، محمد جاوید اور دیگر نے خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر کالج کے اساتذہ اور طالبات کی بڑی تعداد بھی موجود رہی۔ مقررین نے بتایا کہ خسرہ جان لیوا مرض ہے، اس سے بچاؤ کے لیے ملک بھر کی طرح لاہور میں بھی 15 اکتوبر سے مہم شروع ہوگی۔ مہم میں 6 ماہ سے 7 سال کی عمر تک کے بچوں کو حفاظتی ٹیکے لگائے جائیں گے۔ یہ کیمپین پورے پاکستان میں 15 اکتوبر سے لے کے 27 اکتوبر تک سنڈے کی چھٹی کے ساتھ جاری رہے گی، لاہور میں بھی جاری رہے گی۔ طالبات نے سیمینار کو شاندار قرار دیا۔ یہ ہمارے لیے بہت مفید ہے، ایسے سیمینار ہونے چاہیے، اس سے ہمیں بہت آگاہی ملی ہے۔ خسرے سے بچنے کے لیے یہ مہم چلائی جا رہی ہے اور ہمیں اس مہم میں آگے بڑھ کر حصہ لینا چاہیے۔ ہمارے کالج میں بہت اچھے سیمینار ہوئے ہیں، اسے آگے بھی ہونے چاہیے تاکہ لوگوں کو آگے تک آگاہی ملے۔ شرکا کا مزید کہنا تھا کہ آئندہ بھی ایسے سیمینارز منعقد کرنے چاہیے، ایسے آگاہی سیمینارز کا انعقاد ہونا چاہیے تاکہ طالبات کو زیادہ سے زیادہ شعور مل سکے۔ کیمرامین شہباز گوش کے ساتھ سندس خان، لاہور نیوز۔